नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ख्वाजा अयूब नसीम आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको सलाम पेश कर रहा है। नाजरीन, कल का इलेक्शन जो है सेनेट का, उसने पाकिस्तान में एक नई सियासत को जन्म लिया है। मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में जो सियासी तज्जिए आपके साथ शेयर किए थे, उसमें आने वाले फ्यूचर्स में, मुस्तकबिल में जो सियासी सर्कमस्टांसेस, हालात जो थे वो चेंज हो रहे थे, और मैंने आपके साथ जो बातें शेयर की थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो एज इट इज़ 100% वही रिजल्ट्स आ रहे हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए, जिसके कुछ क्लिप आप अभी आपके सामने आएंगे तो आपको वो मेरा सियासी तज्जिया भी समझ में आ जाएगा। आज का प्रोग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ी अहमियत का हामिल है, चूँकि मैंने आज जो चीज़ आपके साथ शेयर करनी है वो आपको किसी एंकर, किसी प्रोग्राम में नहीं मिलेगी। आज बताऊंगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब तब्दील हो गए हैं, और तब्दील होने के बाद उन्होंने कौन सा रुख और कौन सा शक्ल और कौन सी सोच इख्तियार कर ली है, जो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी और आपके लिए सियासी तौर पे फ्यूचर में बड़ी काम आएगी। नाज़रीन, आज सुबह मैंने अपने पीडीएम के एक दोस्त के साथ टेलीफोन पे बात करने की कोशिश की। जो ही मेरी कॉल उसने वसूल की, तो चूंकि मेरा नंबर उसके पास सेव था, तो उसने मेरा इस्तकबाल, मेरी कॉल को इस तरह रिसीव किया, जो दर्द दिया अपनों ने दिया, गैरों से शिकायत क्या कौन करे। मुराद ये है, फिर वो हंसना शुरू हो गए। तो मैंने उनसे पूछा, भाई ये क्या हुआ है आपके साथ? तो मुझे उन्होंने एक लफ्ज़ जब कहा, तो मैंने उसके बाद उनसे सवाल करने की जसारत नहीं की। उसने खुद ही कह दिया, भाई ये मुकाफत अमल है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। हमने जो ट्रेनिंग दी थी वो आज हमारे ही सामने आ गई। वोट बदलने की, वोट कैंसिल करने की जो ट्रेनिंग हमने दी थी, आज हमें उसका खमियाजा खुद भुगतना पड़ गया। नाज़रीन, बात यह है कि ये यूसुफ ज़ा गिलानी साहब के बेटे हैदर गिलानी साहब ने जो ट्रेनिंग दी थी, वो आज उसका रिजल्ट भी आपके सामने आ गया, और जो हुकूमत के लिए पॉजिटिव और अपोजिशन के लिए नेगेटिव हो गया। मैं इससे पहले जितने भी आपके साथ प्रोग्राम शेयर करता रहा हूँ, मैं आपको पीडीएम की अंदरूनी कहानी बताता रहा हूँ, और आज पीडीएम की और बहुत सारी बातें मेरे सामने जो मंजर आम पे आई हैं वो भी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में कहा था कि आने वाले दिन पीडीएम के लिए बहुत भारी होंगे, और वो वक्त आ गया कि जब वो भारी होना शुरू हो गए। मौलाना साहब को अब तो होश के नाखून ले लेना चाहिए, और उनको समझ आना चाहिए कि उनकी पीडीएम में क्या हैसियत है। उनको सदारत ब्रांड नाम दी गई है सिर्फ इस्तेमाल करने के लिए। उनको नहीं इस्तेमाल करना चाहते, वो उनके बच्चों को जो तालीमी मदरसों में इस्लामी तालीमात हासिल कर रहे हैं, वो उनको हजूम के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं, जबकि सियासी तौर पे उनकी जो साख्त है वो उनको भी पता है और पाकिस्तानी अवाम को भी पता है। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी जगलरी, जादूगर मैं कहूँगा, जो खेल खेल रहे हैं, वो अपने साथ तो बहुत नाइंसाफ़ी और ज़्यादती अपने वर्करों के साथ तो कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने उनका क्या बिगाड़ा है कि उनको जिस कर्म में उन्होंने मुब्तला किया हुआ है। देखिए, इलेक्शन से 2 दिन पहले स्टॉक एक्सचेंज 50,000 की हद अबूर करना चाह रही थी, 48,000 तक जा पहुंच हुई थी, जो इलेक्शन से 1 दिन पहले 41-42,000 रुपये चली गई थी। चूंकि आज सैटरडे है, स्टॉक एक्सचेंज बंद होती है। अब मुझे उम्मीद है कि मंडे वाले दिन स्टॉक एक्सचेंज बहुत बड़ा जंप लेगी और वहीं अपनी जगह पे चली जाएगी। मुराद ये है, जब किसी मुल्क के सियासी और अंदरूनी मामला खराब हो जाते हैं तो वहाँ मौशत और बाकी चीज़ें सारी भी तबाह हो जाती हैं, महंगाई भी अरूज पे पहुँच जाती है। गुजारिश ये है कि आने वाले दिन जो है, मैंने अपने प्रोग्राम में कहा था, पीडीएम के लिए बहुत भारी साबित होंगे, और वो होना शुरू हो गए। और आने वाले चंद दिनों में आप देखेंगे पीडीएम भी, उसका शिराजा भी बिखर जाएगा। ज्यादती तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने साथ खुद कर रहे हैं। नो डाउट, मैं हर प्रोग्राम में कहता रहा हूँ कि पंजाब में नहीं, पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज एक मजबूत जमात है, लेकिन वो लग ये रहा है कि अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारना चाहती है। उसका जो वर्कर नाराज होकर गया हुआ था, वो वापस भी आ गया था, लेकिन सद अफसोस मैं सोच ये रहा था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अपने वर्करों को इंटैक्ट करने के लिए उनसे मुलाकातें बढ़ा देंगी। हमजा शहबाज भी जब बाहर आए तो उन्होंने भी अपने वही टोला साथ रख लिया, जो वर्कर था उनको उन्होंने नहीं बुलाया। बुला के पूछते कि भाई इतना बड़ा गैप है, हमें आपकी ज़रूरत है,
ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے. ادھر سے مریم بی بی بھی جو ایک اپنا سیاسی ٹولہ لے کے چل رہی ہیں, اس کے علاوہ بھی کسی کو نہیں مل رہی. اور دوسری طرف پیپلز پارٹی کا وجود تو نو ڈاؤٹ سندھ کی حد تک ہے, اور اگر آج سندھ میں فوج کی نگرانی میں الیکشن کروائے جائیں تو رزلٹ وہ بھی تبدیل ہو جائیں گے. وڈیرا پن, جاگیرداری, بدماشی, چور بازاری, غنڈہ گردی سے جو الیکشن وہ جیت لیتے ہیں وہ ان کے لیے مشکل ہو جائیں گے. رہ گئی پی ڈی ایم کی دوسری جماعتوں کی وہ ٹانگے کی سواریاں, ایک ایک دو دو سیٹوں والے ہیں. جب الیکشن فیئر اینڈ فری ہوں گے تو رزلٹ بہت سارے سامنے اور مختلف رزلٹ آ جائیں گے. اب بات کرتے ہیں حکومتی جماعت کی. تو حکومتی جماعت کا جو میں نے آج امپورٹنٹ پیغام آپ کو دیا ہے وہ یہی پہلے کہا تھا کہ بتاؤں گا کہ وزیر اعظم نے کون سی سیاسی شکل اختیار کر لی ہے جس کو وہ سوچ رہے ہیں کہ اب مجھے بھی پوری طرح ان کے ساتھ لڑائی جنگ کرنی چاہیے. ناظرین, اگر پاکستان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں تمام جماعتیں, تمام جماعتیں جس میں حکومت بھی شامل ہے, تو پھر ان کو بیٹھ کے کوئی نہ کوئی لائحہ عمل بنانا چاہیے. وگرنہ کب تک ہم اس طرح اپنے ملک کو تباہ برباد کرتے رہیں گے؟ ہم اندرونی اور بیرونی طاقتوں کا مقابلہ کس طرح کرتے رہیں گے؟ بہت سارے ٹی وی اینکرز باتیں جب کرتے ہیں تو یہ وہی بیان دیتے ہیں کہ جو انہوں نے کہہ دیا حرف آخر ہے. سیاست میں ایسی چیزیں نہیں ہوتی. سیاست میں بہت سارے اتار چڑھاؤ ہیں. اب پی ڈی ایم نے جو بات کی ہے کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے, اس الیکشن کو چیلنج کریں گے. آج حکومتی ترجمان بابر اعوان صاحب نے بھی آ کے قانون کی وہ تشریح کر دی کہ سینٹ کے اندر جو چیزیں ڈیسائیڈ کرتی ہیں, جو کام کیے جاتے ہیں وہ عدالت میں چیلنج نہیں کیے جا سکتے. تو مراد یہ ہے کہ ابھی یہ کھینچا تانی یہ اس طرح چلتی رہے گی. ڈسٹرب کون ہوگا؟ عوام. کس کی سزا کون بھگتے گا؟ عوام. مراد یہ ہے کہ آج میں عوام سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی جب ووٹ دیتے ہیں, ووٹ دیتے ہوئے اپنے کینڈیڈیٹ کو نہیں دیکھتے کہ اس کا ماضی کیا ہے, اس کی ذہنیت کیا ہے, اس کی تعلیم کیا ہے, اس کی سوچ کیا ہے, اس کا حلقہ احباب کیا ہے. آپ پارٹی کو دیکھ کے ووٹ دے دیتے ہیں جو سراسر اپنے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں. اب بات پی ڈی ایم کے حوالے سے آ گئی تو پی ڈی ایم میں یہ ہے کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے پیپلز پارٹی کا مین منشور صرف یہ ہے کہ پنجاب سے کس طرح پاکستان مسلم لیگ نواز کو آؤٹ کیا جائے اور اپنی کوئی جگہ بنائی جائے, جو میں سمجھ رہا ہوں کہ ان کے لیے بڑا مشکل نہیں بلکہ ناممکن کام ہوگا. چونکہ اس وقت پنجاب میں دو پارٹیاں رہ گئی ہیں, پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ نواز. وقت آنے پہ دیکھا جائے گا. اگر دونوں پارٹیاں اپنے ورکروں کو اگنور کرتی ہیں تو پھر تیسری پارٹی کی جگہ بن جائے گی. تو تیسری پارٹی بھی ایسے ہی ہے, اس نے بھی اپنے ورکروں کو ہمیشہ اگنور کیا. ناظرین, میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اب پاکستان میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے کون سا سیاسی رخ اڈاپٹ کر لیا ہے. میرے ذرائع نے کل مجھے جو خبر دی ہے کہ الیکشن جیتنے کے بعد پرائم منسٹر بڑے خوشگوار موڈ میں تھے اور ان کے چہرے پہ ہنسی بھی تھی, ٹینشن ختم ہو گئی بھی تھی. تو ان کو کسی دوست نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں. تو انہوں نے ایک ہی بات جو کہی وہ بڑی خوبصورت تھی. بالی ووڈ میں ایک انڈین مووی آئی تھی جس کا نام تھا نائک اور جس کے ہیرو تھے انیل کپور. اس فلم میں ایک لیسن تھا لاسٹ سینٹنس. مجھے خوشی ہوئی کہ جب وزیر اعظم صاحب نے وہ استعمال کیا. انہوں نے کہا یار دیکھو, آج آپ لوگوں نے مجھے سیاسی بنا دیا. میں سیاسی آدمی نہیں بننا چاہ رہا تھا لیکن مجھے پی ڈی ایم نے سیاسی آدمی بنا دیا. مراد یہ ہے کہ اس فلم میں بھی ایک دن کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ منشور لاتا ہے جو اس پرائم منسٹر نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے, کرپشن کے خلاف, مافیا کے خلاف, چوروں کے خلاف, ڈاکوؤں کے خلاف, جاگیرداروں کے خلاف, بیوروکریسی کے خلاف. جو اس سکرپٹ میں لکھا ہوا تھا وہ آج اس پرائم منسٹر کا منشور ہے. لہٰذا انہوں نے بڑی فراخ دلی سے کہا کہ آپ نے مجھے سیاسی بنا دیا ہے. چونکہ وہ پی ڈی ایم کو بالآخر اپنے سیاسی حریف کو گولی مار کے ختم کرتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ آپ نے مجھے اب سیاسی بنا دیا ہے. تو ناظرین, اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان بھی سیاسی شخصیت بن گئے ہیں
جب وہ سیاسی شخصیت بن گئے ہیں تو پھر وہ کھیل کیا کھیلیں گے. اب پی ڈی ایم کو اس کے معاملے میں سوچنا چاہیے اور اپنے مستقبل کو دیکھنا چاہیے. بہرحال ابھی 2 سال تو میں سمجھ رہا ہوں پی ڈی ایم کے لیے بہت مشکل ہے. جو سٹیپ اٹھائیں گے وہ ناکام ہو جائے گا. جو لانگ مارچ کی بات کر رہے ہیں وہ قطعاً کامیاب نہیں ہوگا، چونکہ تمام پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اپنے ورکر کو ناراض کیا ہوا ہے، ان سے نالا ہے، وہ کہ ووٹ دینے کو وہ تیار ہے. لہٰذا پی ڈی ایم کے ورکر اس وقت ایجیٹیشن میں قطعاً آنے کے موڈ میں نہیں، اور اگر یہ پی ڈی ایم سٹیپ اٹھائے گی تو وہ اپنا سیاسی جنازہ نکالے گی. تو ناظرین، اب پی ڈی ایم کو سارا کچھ سمجھ آ گیا ہے. آنے والا فیوچر میں سیاسی فیوچر پاکستان میں جو سیاست جس طرف جا رہی ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میری باتوں میں سچائی ہے اور آپ کے لیے سیاسی طور پہ مفید ہے تو آپ سے التماس ہے کہ میرے چینل کو لائک کیجئے اور میکسیمم سبسکرائب کیجئے تاکہ میری آٹومیٹک ویڈیو آپ تک پہنچ جائے. اب آپ مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.